نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك وعمل الذي يبلغني حبك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد كتاب الإيمان شرح باب نمبر 7 باب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت جزو ایمان ہے حدیث نمبر 14 حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے قسم ہے اللہ کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے اصول حدیث میں سے دیکھیے قسم اللہ ہی کی کھائی جائے گی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں تاکید فرمائی جسے چاہیے کہ وہ قسم کھائے جسے قسم کھانی ہے اسے چاہیے کہ وہ اللہ کے نام کی قسم کھائے ورنہ چپ رہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف امت کو تاکید ہی نہیں فرمائی آپ نے جس بھی حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم قسم کھاتے ہوئے نظر آتے ہیں آپ اللہ ہی کی ذات کی قسم کھاتے ہیں کہیں آپ نے ڈائریکٹلی اللہ کی قسم کھائی اور کہیں آپ نے اس انداز میں قسم کھائی قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے اور اس سے مراد بھی کیا ہے اللہ سبحانہ تعالی اس میں اللہ کا اللہ کی ایک صفت اس کے اختیار کا بھی تعارف ہے اور ساتھ ہی اللہ کی قسم بھی ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سبحانہ تعالی کی قسم کھا کے فرمایا کہ تم میں سے کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا لا یؤمن تم میں سے کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا کب تک مومن نہیں ہو سکتا یہاں تک کہ وہ کیا نہ کرے وہ میں اس کو سب سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں یعنی جب تک اس کو میری محبت اپنے باپ اپنی اولاد سے زیادہ نہ ہو جائے اور اسی سے ملتی جلتی حدیث نمبر 15 میں بھی اضافہ ہے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی اس ہی حدیث کو اسی طرح بیان کیا ہے لیکن اس کے آخر میں باپ اور اولاد کے ساتھ کیا ایڈ کیا ہے والناس اجمعین اور تمام لوگوں سے بھی زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں گویا ایمان کا ایک جز اور ایمان کی تکمیل کے لیے آج حدیث میں ایک اور محبت کا پیمانہ وضع کیا گیا کتاب الایمان میں کل ہم نے بات کی ہم نے ایمان کی حقیقت پر بات کی ایمان کی حالت اور اس کی کیفیت پر بات کی پھر ہم نے ایمان کے بعد اسلام کی عمارت اور اعمال کی جو عمارت ہے اس کی بنیادوں کی بات کی کہ پانچ چیزیں جو ہیں وہ اسلام کی اور دین کی بنیاد ہیں اور پھر جب دین کی بنیاد بنانے کے بعد عمارت دین کی اور اسلام کی عمارت کی تعمیر تھی تو ہم نے دیکھا کہ ایمان کی تکمیل اور اس عمارت کی تکمیل کے لیے بنیادی دیواریں جو اٹھائی گئی تھیں اور کھڑی کی گئی تھیں وہ حقوق العباد پر تھی خدمت خلق پر اور اللہ کے بندوں کے حقوق کی ادائیگی اور ان کے ساتھ احسن معاملات اور ڈیلنگز جو تھیں یہ اس عمارت کی تعمیر کا حصہ تھی آج کی ان احادیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان مبارک سے ہمیں ایمان کی کچھ اور کیفیات کا بھی بتایا جائے گا اور ایمان کی تکمیل کے لیے محبت کے پیمانے کیسے ہونے لازم ہیں وہ سمجھایا جائے گا تو تکمیل ایمان کے لیے ایک لازم جز کیونکہ آپ دیکھیں کہ جب جز نہیں ہوتا کسی چیز کا ایک جز ایک حصہ ایک پارٹ ایک پیس کسی چیز کا مسنگ ہوتا ہے تو وہ کیا چیز ہوتی ہے انکمپلیٹ ہوتی ہے تو ایک لازم اسینشل جز ایمان کا یہ ہے کہ محبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے تمام لوگوں سے زیادہ بڑھ جائے اللہ اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو مان لینے کے بعد
ایمان کا لازمی جز ان سے محبت میں شدت، ماننے کے بعد ان سے محبت میں شدت جو ہے وہ ایمان کا لازمی جز اور اس کی تکمیل کے لیے ایک پیمانہ بتایا جا. گویا ایمان کی تکمیل کے لیے اپنے محبت کے پیمانوں کی بھی اصلاح کرنی ضروری، اپنی محبت کی پرائیورٹیز، ترجیحات اور پریفرنسز کی بھی اصلاح کرنی ضروری ہے، اور ان کو پہلے پرکھنا بھی ضروری ہے اپنے ایمان کو جانچنے اور پرکھنے کے لیے. اس حدیث میں ایک واقعہ بھی آتا ہے کہ حضرت عمر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ فرمایا کہ تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک میں اسے تمام چیزوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں، تو راوی کہتے ہیں کہ حضرت عمر نے فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے آپ تمام چیزوں سے زیادہ محبوب ہیں سوائے میری جان کے. راوی فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر کو مخاطب ہو کر فرمایا، عمر ابھی تمہارا ایمان مکمل نہیں ہوا، ابھی تمہارا ایمان مکمل نہیں ہوا. تکمیل ایمان کے تو یہ حریص تھے، یہ جنت کے حریص ہیں نا، انہیں معلوم ہے. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، جب تک ایمان نہیں ہوگا، الذین آمنوا کے گروہ میں شامل ہوں گے تب تک جنت میں داخلہ نہیں ہے. جنت ان تجریفی تاتے حل انہار، یہ نہیں ملے گا جب تک ایمان کی تکمیل ہیں. یہ جنت کے حریص ہیں، یہ ایمان کی تکمیل کے حریص ہیں. فوراً کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اب آپ مجھے میری جان سے بھی زیادہ عزیز. راوی فرماتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عمر اب، یعنی اب کا مطلب اب تمہارا ایمان مکمل ہوا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں کچھ چیزوں کے محبوب کیے جانے کا تذکرہ فرمایا کہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انسانوں کو محبوب کر دی نا. اللہ قرآن میں فرماتے ہیں، زُيِّنَ لِلنَّاسِ حُبُّ الشَّهَوَاتِ مِنَ النِّسَاءِ وَالْبَنِينَ وَالْقَنَاطِيرِ الْمُقَنطَرَةِ مِنَ الذَّهَبِ وَالْفِضَّةِ، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے لوگوں کے لیے محبوب بنا دی. وَالْأَنْعَامَ وَالْحَرْثِ وَالْخَيْلِ الْمُسَوَّمَةِ وَالْأَنْعَامَ وَالْحَرْثِ، کہ اللہ نے دل پسند اور محبوب چیزیں، تمہاری بڑی پیاری چیزیں جن کی محبت تمہارے دلوں میں رچ بس گڑ گئی ہوئی، عورتیں، بیٹے، سونے چاندی کے ڈھیر، وہ نشان زدہ گھوڑے، تمہاری کھیتیاں، تمہارے بستیاں اور تمہارے یہ جانور، تمہارے چوپائے، یہ تمہاری بڑی محبوب چیزیں ہیں. تو وہی محبوب چیزوں کی محبت کا پیمانہ دے کر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں اپنی محبت کا پیمانہ جانچنے اور پرکھنے کے لیے یہ چیزیں میں نے تمہارے لیے محبوب بنائی ہیں، تمہیں بہت اچھی لگیں گی، تمہیں بڑی اٹریکٹ کریں گی، تمہیں بڑی مائل کریں گی، تمہارا دل اپنی طرف کھینچیں گی، تمہاری نگاہوں کو ان کا حسن خیرہ کرے. یہ فطری محبت ہے. لیکن محبتوں پہ غالب محبت اللہ کی اور اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی رکھو گے تو تمہارا ایمان مکمل رہے گا. اللہ نے قرآن میں فرمایا، قل ان کانا آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و اشیراتکم و اموال اقترفتموها و تجارت تخشون کسادہا و مساکن ترضونها احب الیکم من اللہ و رسولہ و جہاد فی سبیلہ فتربصوا. دیکھو، اگر یہ تمہارے رشتے، تمہارے باپ، تمہارے بیٹے، تمہارے بھائی، تمہارے رشتہ دار، وہ مال جو تم اپنے ہاتھوں سے قصب حلال یا جیسے بھی تم کماتے ہو، وہ تجارتیں جن کے بند ہو جانے اور ٹھپ ہو جانے کا تمہیں بڑا ڈر ہے، اور وہ گھر جو تمہیں بڑے اچھے لگتے ہیں، اگر یہ سب چیزیں تمہیں اللہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے راستے میں جہاد سے زیادہ محبوب ہیں، تمہاری محبت کا پیمانہ ایسا ہے، تو پھر ویٹ کرو. پھر ابھی تمہارا معاملہ اللہ کے ہاں کلیئر نہیں ہے. فتربصوا، پھر ویٹ کرو. حتیٰ یتی اللہ بعمرہ، یہاں تک کہ اللہ اپنا معاملہ لے آئے. اور پھر اللہ نے آگے بتا دیا، ان اللہ لا یخت القوم الفاسقین، ایک معاملہ یہ ہے کہ ایسے فاسقوں کو میں ہدایت سے محروم کر دیتا ہوں. تو ہدایت کے لیے، ایمان کی تکمیل کے لیے اپنے محبت کے پیمانوں کو پرکھنا، ان کو جانچنا، ان کا محاسبہ کرنا، اور اگر محبت کا پیمانہ یہ نہیں ہے تو اس کو بر وقت کریکٹ کرنا ضروری، اور کریکٹ ویسے ہی کرنا ہے جیسے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا. کہیں اگر اپنی اولادیں، اپنے ازواج، اپنے مال اور اپنے گھر اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ محبوب، کیسے زیادہ محبوب، اپنی برادری یا اپنے ازواج یا اپنے بھائی بہنوں کو راضی کرنے کا شوق
اللہ کو راضی کرنے کے شوق سے زیادہ ہو. اپنی اولادوں کو، اپنی ازواج کو خوش کرنے کا شوق اللہ کو خوش کرنے کے شوق سے زیادہ ہو گیا. یہ ہے کہ ان کی محبت اللہ کی محبت سے زیادہ ہے. اپنی برادری، اپنی سہیلیوں، اپنے اقارب، اپنے عشیراتکم کی ناراضگی سے بچنے کا شوق یا فکر اللہ کی ناراضگی سے بچنے کی فکر سے زیادہ ہو گئی. اپنی سہیلیوں، اپنے عزیز، اپنے اقارب کے سوال جواب، ان کی پوچھ گچھ، ان کی کراس کوشچن، بھائی سہیلیاں کیا کہیں گی، یہ ٹینشن اور یہ فکر اس بات سے بڑھ گئی کہ رب کیا کہے گا، رب کیا پوچھے گا، رب کا جواب کیسے دوں گا. یہ اگر دل کی حالتیں ہو گئیں تو گویا ان کی محبتیں اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت پر غالب آ گئیں. یہ پیمانہ ہے جو ہمیں اپنا پرکھنا ہے، جانچنا ہے اپنا محاسبہ کرنے کے بعد، اور اگر پیمانہ غلط ہے تو اس کی اصلاح کرنی ہے. اگر ہم صحابہ اکرام اجمعین کا رویہ دیکھیں تو واقعتاً وہ صرف زبان سے اس بات کا دعویٰ نہیں کرتے تھے کہ ہمیں آپ اپنے عزیز و قارب، اپنے رشتہ داروں اور اپنے جسم کے آزاد سے زیادہ محبوب ہیں، انہوں نے عملی طور پر اپنے دعوے کو سچ کر کے بھی دیکھا. کتنے واقعات بھرے پڑے. غزوہ بدر، اگر میں وضاحت سے ان واقعات میں نہیں جاؤں گی، انشاءاللہ سیرت میں بھی پڑھیں گے، قرآن میں بھی جب غزوہ بدر کی داستانیں آئیں گی اور مختلف غزوات کے آئیں گے تو انشاءاللہ وضاحت سے آپ تب پڑھیں گے، لیکن اگر ہم دیکھیں تو غزوہ بدر یہ پہلا حق و باطل کا اتنا بڑا جو مارکا تھا، اس میں آپ دیکھیں کہ کتنے صحابہ کرام، ازواجکم و ابناؤکم و عشیراتکم، ان سب محبتوں کے گلے کاٹتے نظر آتے ہیں. میدان جنگ بدر کے میدان جنگ میں صحابہ اکرام میں سے کوئی اپنے ماموں کے خلاف لڑتا ہوا نظر آ رہا ہے، کوئی اپنے چچا کے خلاف لڑتا نظر آ رہا ہے، کوئی اپنے بھائی کا گلا کاٹتا ہوا نظر آتا ہے، پھر کوئی اپنے بھائی کو قیدیوں کی شکل میں مضبوطی سے باندھتا ہوا، حضرت مصعب بن عمیر، اور پھر کوئی حضرت ابو عبیدہ بن جراح جیسا صحیح سچا مومن اپنے باپ کے جسم کے دو ٹکڑے اپنے ہاتھ کی تلوار سے کرتا ہوا نظر آ رہا. یہ دکھا دیا تھا، صرف زبان سے یہ دعویٰ نہیں تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہمیں ہماری تمام محبتوں سے بڑھ کر ہیں. غزوہ بدر میں ان میں سے اکثریت نے اپنے تمام رشتوں ناتوں کے گلوں پر تلواریں بھی چلائیں، ان کے ساتھ جنگ میں برسر پیکار بھی ہوئے، یہ ثابت کرنے کے لیے کہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اپنے ان عزیز و اقارب کی محبتوں پر غالب ہے. اور غزوہ احد میں ان میں سے اکثریت نے یہ ثابت بھی کر دیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور ان کی حفاظت کی طلب اور تڑپ ہمیں اپنے جسم کی حفاظت سے زیادہ ہے. ایک نہیں، بہت سے صحابہ اکرام کے واقعات. غزوہ احد میں تو اتنے ایمان افروز واقعات ہیں. بدر میں انہوں نے ثابت کیا کہ ہمارے عزیز و اقارب سے آپ ہمیں زیادہ محبوب ہیں، آپ کی حفاظت کا شوق ہمیں اپنے عزیز و اقارب کی حفاظت کے شوق سے زیادہ ہے، آپ ہماری اولین ترجیح، ہماری برادری، ہمارا گھرانہ، ہمارے رشتہ دار، ہمارے تمام آپ کی محبت کے مقابلے میں آپ کی محبت سے کم ہے. غزوہ احد میں حضرت طلحہ بن عبید، آپ کو معلوم ہے نا کہ جب حضرت خالد بن ولید نے پیچھے سے حملہ کیا تھا، انشاءاللہ رودات غزوہ احد کی ہم وضاحت سے اس پہ بات کریں گے، لیکن جب دوبارہ حملہ ہوا مسلمانوں پر تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آلموسٹ تنہا رہ گئے تھے. اس وقت جو صحابہ اکرام آئے تھے وہ واقعی اپنے جسم کے ایک ایک اس سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو زیادہ محبت. حضرت طلحہ بن عبید، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تنہا ہے، حضرت طلحہ نے اپنے جسم کو گویا ڈھال بنا دیا رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اقدس کے سامنے. دشمنوں کا وار ہوتا تو کوئی تلوار آتی تھی، کبھی اپنی بازو آگے کرتے ہیں، کبھی اپنی ٹانگ آگے کرتے ہیں، کبھی اپنا سینہ، کبھی اپنی پیٹھ، کبھی اپنی پشت، جو خیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت آپ کے جسم اقدس کی کرنے کے لیے لگاتار زخم برداشت کرتے چلے جاتے ہیں. اپنا سارا جسم ان کے واروں اور ان کے نیزوں اور ان کی تلواروں کے آگے پیش کرنے کے بعد دوسری بازو کے ساتھ لگاتار تیغ زنی کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت بھی کر رہے ہیں. وہ بازو زخموں سے چور ہے، وہ بازو جس میں تلوار ہے، جس ہاتھ میں اس سے خون رس رہا ہے، وہ زخموں سے چور ہے، لیکن وہ بازو پھر بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت پر لگی ہے. وہ ہاتھ جاری ہے، جسم ڈھال ہے، وہ ہاتھ میں تلوار ہے.
اور پھر ذرا سے دشمن پسپا ہوتے تھے, ہٹتے تھے ان کے واروں سے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے کندھوں پر اٹھا کے ذرا ذرا اونچا کرتے کرتے پھر ایک بلند گھاٹی تک پہنچا کے حفاظت تک پہنچا دے. اور پھر بائی دیٹ ٹائم اتنے زخم, اتنا خون بہ گیا تھا کہ گہری کھائی میں گر گئے تھے. صحابہ اکرام کا وہ دوسرا ٹولہ جب آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھنے کے لیے, حضرت ابو بکر ہیں, حضرت عمر ہیں, حضرت ابو عبیدہ بن جراح ہیں, یہ آتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھنے کے لیے, تو آپ فرماتے ہیں ذرا طلحہ بن عبید کو تو دیکھو. اور حضرت طلحہ بن عبید کے جسم پر اتنے گہرے زخم ہیں, اتنے گہرے زخم ہیں کہ بے ہوش ہو چکے ہیں, کچھ ہوش نہیں. یہ ہے کہ مجھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنے جسم کے اعضاء سے بھی زیادہ محبت. آپ پھر ہر ایک کے احسان کا بدلہ بھی دینے والے تھے. آپ نے فرمایا جو شخص زندہ شہید کو دیکھنا چاہتا ہے اسے چاہیے کہ وہ طلحہ کو دیکھ لے. زندہ شہید کا لقب ملا. یہ وہ زندہ شہادتیں دینے والے ہیں جنہوں نے زندگی میں گواہی دے دی کہ ہمیں اپنے جسم کے اعضاء سے زیادہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے. صحابہ اکرام کا وہ دوسرا ٹولہ آتا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رخسار مبارک میں لوہے کی کڑیاں پیوست ہو چکی ہیں, خون جاری ہے. حضرت ابو عبیدہ بن جراح جنہوں نے غزوہ بدر کے میدان میں اپنے ہاتھ سے اپنے تلوار کے وار سے اپنے باپ کے جسم کے دو ٹکڑے کیے تھے, وہاں پہ باپ کی محبت پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا غالب ہونا ثابت کیا تھا, اب اپنے جسم سے زیادہ ان کی محبت کا غالب ہونا ظاہر کرتے ہیں. احد میں اپنے دانتوں کا حلقہ بناتے ہیں اور اس کڑی کو نکالنے کی کوشش کرتے ہیں. اس سارے پروسیس میں حضرت ابو عبیدہ بن جراح کا اپنا ایک دانت ٹوٹ جاتا ہے, خون کا فوارہ چھوٹ جاتا ہے, لیکن اب ایک اور لوہے کی کڑی موجود ہے. ذرا سوچیے گا, اپنے دانتوں کو ہلا کے دیکھیے گا, اگر ڈینٹل ٹریٹمنٹ کروائیے تو آپ کو پتا چلے گا کتنا تکلیف دہ ہوتا ہے, کس قدر اذیت اور کس قدر تکلیف اور کرب میں ہوں گے اور کس قدر خون بہ رہا ہوگا. اور ویسے بھی میدان جنگ کی مشقتوں کے بعد یہ کیفیت. اس کے بعد ابھی ایک اور کڑی موجود ہے. میرے دانت, میرا جسم, میرے عضو, میرے اعضاء, میری تکلیف, میرا دکھ, میرے جسم کی حفاظت امپورٹنٹ ہی نہیں ہے. رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو آرام دینا, سکون دینا, محفوظ کرنا, آپ کی حفاظت کرنا میری زندگی کی اولین ترجیح ہے. دوسری دفعہ ایک دانت ٹوٹ چکا ہے, شہید ہو چکا ہے, نکل چکا ہے, خون کا فوارہ جاری ہے, پھر دانتوں کا حلقہ بنا کے دوسری لوہے کی کڑی نکالتے ہیں, دوسرا دانت بھی ٹوٹ جاتے ہیں, دو دانت شہید ہوتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر امت کا ایک امین ہوتا ہے, میری امت کا امین ہے ابو عبیدہ بن جراح. اور یاد رکھیے گا یہ صرف صحابہ اکرام میں نہیں, یہ صحابیات نے بھی محبتوں کے پیمانے ظاہر کیے تھے. ماں کو سب سے پیارا کون ہوتا ہے؟ اولاد نا, بیٹے بڑے ہی پیارے ہوتے ہیں. حضرت ام عمارہ خاتون احد ثابت کر دیا تھا ماں کو تو شاید اپنے جسم سے بھی اپنے بیٹے زیادہ پیارے ہوتے ہیں. مائیں تو اپنا جسم, اپنی صحتیں وار وار کے نچھاور کرتی ہیں اپنے بیٹوں پر. یہ وہ ماں ہے حضرت ام عمارہ, یہ زخمیوں کی مرم پٹی کرنے کے لیے اور زخمیوں کو پانی پلانے کے لیے مشکوں کے ساتھ پانی پلا رہی تھی. جو دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غیر محفوظ ہیں, یہ اپنے شوہر اور اپنے بیٹے, بڑے بیٹے حضرت عبداللہ کے ساتھ میدان احد میں موجود تھی نا, تو جو ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ آپ غیر محفوظ ہیں اور دشمن پھر سے حملہ کرنے والے ہیں, تو یہ اپنی اور اپنے بیٹے کی حفاظت کی فکر نہیں آئی تھی کہ اب ہم غیر محفوظ ہو گئے, میں اپنے بیٹے کو لے کے چلی جاؤں, میرے بیٹے کے اوپر کوئی حملہ نہ ہو جائے. نہیں, کیا کیا, وہیں پہ مشکیزے پھینکے, وہیں پہ مرم پھٹی پھینکی, عبداللہ آ جاؤ. محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے جگر گوشوں سے زیادہ محبوب تھے, اپنے جگر کے ٹکڑوں سے زیادہ محفوظ تھے. یہ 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 ثابت کر دیا. حضرت ام عمارہ آتی ہیں, دونوں ماں بیٹا جو ہے یہ مل کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محافظت کر رہے ہیں, حفاظت فرما رہے ہیں, اور ایک دشمن آتا ہے, کافر آتا ہے, حضرت عبداللہ ان کے جو بیٹے ہیں اس کے کندھے پر بہت ہی گہرا سا وار کرتے ہیں اور بہت برا زخم آتا ہے. جلدی سے جاتی ہیں, بیٹے کی مرم پٹی کرتی ہیں, لیکن یہ نہیں کہتی کہ بیٹا تیری بازو, تیرا زخم, جا تو آرام کر, کہیں خون نہ زیادہ آ جائے, کہیں تجھے نقصان نہ ہو جائے. نہیں, ان ماں اور ان صحابیات کے نزدیک ان کے بیٹوں کے جسموں کی حفاظت, ان کے بیٹوں کی صحت, ان کے بیٹوں کی حفاظت نہیں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت اور ان کے لیے آسانی کا معاملہ کرنا زیادہ اہم تھا. آپ کی حفاظت ہو جائے, میرا بیٹا غیر محفوظ ہو جائے.
آپ امن میں رہیں, میرا بیٹا جو ہے وہ فتنے کا شکار اور نقصان بھی اٹھا لے. یہ محبتوں کے پیمانے. وہی حضرت عمر ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے احد کے بعد جب تبصرہ فرمایا تھا نا, تو آپ نے فرمایا تھا کہ ساتھیوں عمرہ تم سب پر سبقت لے گئیں, ساتھیوں عمرہ تم سب پر سبقت لے گئیں. میں آگے دیکھتا تھا تو عمرہ, میں پیچھے دیکھتا تھا عمرہ, میں دائیں دیکھتا تھا عمرہ, میں بائیں دیکھتا تھا عمرہ. حضرت عمرہ کو بہت گہرے زخم آئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عیادت کے لیے بھی تشریف لے گئے. بہت گہرے زخم ہے, مرہم پٹی کی جا رہی ہے, خون بہہ رہا ہے. بولا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ حالت دیکھ کر تو حضرت عمرہ سے مخاطب ہو کر بھی فرمایا تھا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اے عمرہ مجھے بتا کہ تو کیا مانگتی ہے, کہ میں بتا تو کیا چاہتی ہے, میں تیرے حق میں کیا دعا کروں. رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ دعا تو ضروری قبول ہونی تھی. حضرت عمرہ نے کیا, یہ وہی محبت کا پیمانہ ہے نا, دنیا نہیں مانگی تھی, اپنے بیٹوں کی ترقی نہیں مانگی تھی, مال نہیں مانگا تھا, کوئی عہدہ نہیں مانگا تھا, کیا کہا تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے دعا کریں کہ مجھے اور میرے اہل خانہ کو جنت میں آپ کی معیت اور آپ کا قرب مل جائے. یہ ہے وہ محبت. اتنی قربانی, اپنی بھی قربانی, اپنے بیٹے کے بھی زخمی ہونے کی قربانی, اس کے باوجود دونوں ماں بیٹا جو ہیں وہ میدان جنگ میں عمل پہ جمے ہوئے ہیں, اور اس معاملے میں جمے ہوئے ہیں حفاظت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر. نہ اپنی فکر ہے, نہ ماں کی فکر ہے, نہ ماں کو بیٹے کی فکر ہے, نہ جسم کی فکر ہے, نہ زخموں کی فکر ہے, نہ خون کے بہنے کی فکر ہے, نہ ان کی تکلیف کی فکر ہے. اور اتنی خدمتیں اور اتنی قربانی کے باوجود بھی خواہش اور تڑپ یہی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرنے کے جنت میں مجھے اور میرے اہل خانہ کو. فکر صرف اپنی بھی نہیں کرنی, اہل خانہ کی بھی ساتھ ہی کرنی ہے. وانفسکم واہلکم نارا قرآن کا حکم ہے. آپ نے دعا کی اور راوی کہتے ہیں حضرت عمرہ نے فرمایا, مسکرائی اور فرمائی, اب مجھے کسی چیز کی کوئی فکر اور طلب نہیں. اللہ ہمیں اپنے پیمانے درست کرنے کی توفیق عطا فرما دے. حضرت افرا ہے, یہ جو پہلا مارکا تھا, پہلا مارکا تھا غزوہ بدر کا, حضرت افرا کے سات بیٹے مجاہدوں کے ساتھ ہی تھے, ساتوں کے ساتوں لے گئی. کیا خیال ہے, پروف کر دیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم, میں پھر دوہرا رہی ہوں, ماؤں کو بیٹے اپنی جان سے زیادہ پیارے ہوتے. ماں کا بیٹے کو اور اولاد کو پیش کر دینا اس بات کی گواہی ہوتی ہے کہ مجھے یہ چیز اپنے بیٹے سے جب زیادہ عزیز ہے تو مجھے اپنے جسم سے تو بہر کیف زیادہ عزیز ہوگی. سات بیٹے تھے اور ساتوں کے ساتوں کو غزوہ بدر کے میدان میں پہلے حق و باطل کے مارکے میں یہ صحابی اپنے ساتوں بیٹے لے جاتے. چار شہید اور تین شہید اور چار قاضی ہوتے ہیں. حضرت معوذ اور معاذ اسی صحابیہ کے تو بیٹے ہیں. یہ وہ مائیں تھیں نا جنہوں نے بیٹوں کی گھٹی میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ان کی گھٹی میں ڈال دی تھی, آپ کی محبت ڈال دی تھی اور آپ کے دشمنوں کی نفرت ڈال دی تھی, حق کی پہچان ڈال دی تھی اور باطل کی کراہت ڈال دی تھی, انہوں نے گھٹیوں میں ڈال دی تھی. چھوٹے چھوٹے ہیں, دو اتنے ینگسٹرز, وہ بچے ہیں, بالکل ٹین ایجر وہ بچے ہیں, میدان جنگ میں بپھرے ہوئے پھر رہے ہیں. اپنے چچا کو پوچھتے ہیں, چچا ذرا بتائیں تو صحیح ابو جہل کہاں ہے. وہ کہتے ہیں تم کیا کرو گے, دشمنوں کا سردار ابو جہل اتنا بڑا, تم کیا کرو گے. کہتے ہیں آپ بتائیں تو صحیح. پتہ چلتا ہے ابو جہل گھوڑے پر سوار ہے, دونوں بھائی حضرت معوذ اور حضرت معاذ جاتے ہیں, اس کی ٹانگوں سے لپٹ جاتے ہیں, اتنے چھوٹے ہیں, سواری بھی کوئی نہیں, کہیں چڑھ بھی نہیں سکتے. جب خواہش ہوتی ہے تو پھر وہ طلب اور تڑپ کے لیے اللہ کہاں کہاں راستے نکالتا ہے. یہ ماں کی تربیت تھی, یہ ماں کی گھٹی تھی. اس کی ٹانگ سے چپٹ جاتے ہیں, ٹانگ کاٹتے ہیں, وہ نیچے گر جاتا ہے بسمل حالت میں, ایک اور صحابی آ کے گردن کاٹ دیتے ہیں. قتل کیا ابو جہل کو حضرت افرا کے بیٹوں نے, وسیلہ اور سبب بنے ابو جہل کے قتل کے. یہ ہے محبت. یاد رکھیے گا, بیٹوں کے دلوں میں بھی محبت تبھی آئے گی جب ماں کے دل میں محبت ہوگی. اگر اپنی اولادوں کی محبتوں کے پیمانے صحیح کر کے استوار کرنا چاہتے ہیں تو پہلے اپنے پیمانوں کو درست کرنا لازم ہے. بچے عموماً جتنی خالہ سے محبت کرتے ہیں, شاید پھوپھیوں سے اتنی محبت نہیں کرتے. کیوں؟ کیونکہ ماں جہاں محبت زیادہ کرتی ہے وہیں بچے بھی زیادہ کریں گے, ایسا ہے کہ نہیں؟ تو اگر چاہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالی ہمارے بچوں کے دلوں میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت انڈیل دے,
تو پہلے اپنی تربیت کرنی ضروری ہے. محبتوں کے ایسے ایسے پیمانے, اور اگر آپ دیکھیں نا تو صحابہ اکرام کے محبت کے بڑے خوبصورت خوبصورت نمونے بھی ہیں. ایک صحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے ہیں, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے ایک غم ہے جو کھائے جا رہا ہے. آپ نے فرمایا کیا؟ تو کہنے لگا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اول تو مجھے یہ یقین نہیں, اور یہ بھی فکر ہے کہ پتہ نہیں میں جنت میں جاؤں گا بھی کہ نہیں, اور اگر میں جنت میں چلا بھی گیا تو بھی آپ کے درجات اور آپ کے ٹھکانے کچھ اور ہوں گے, میں کہیں اور ہوں گا. مجھے یہ غم ہے کہ جنت میں اگر میں چلا بھی گیا تو میں آپ کو دیکھ کر اپنی آنکھیں کیسی ٹھنڈی کروں گا. جنت میں جانے کے بعد بھی یہی فکر ہے کہ جنت میں اگر قرب رسول صلی اللہ علیہ وسلم نہ ملا, آپ کا نظارہ نہ ملا, آپ کی دید نہ ملی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا؟ آپ نے فرمایا, جنت میں تم انہی کے ساتھ ہوگے جن کے ساتھ تم محبت کرتے ہو. پھر ایک صحابی ہیں, کسی غزوے میں شامل تھے, میدان جنگ میں تھے, اور ان کی آنکھوں کی بینائی جاتی رہی, زخمی ہوئی آنکھوں کی بینائی جاتی رہی. لوگ عیادت کے لیے آئے, اور کچھ عیادت میں یہ ذکر بھی کیا کہ اس بات کا قلق ہے اور پریشانی ہے کہ آپ اپنی بینائی سے محروم ہو گئے. تو صحابی نے کیا جواب دیا؟ صحابی نے فرمایا کہ مجھے اس بات کی کوئی غم اور کوئی فکر اور کوئی پریشانی نہیں کہ میری بینائی جاتی رہی. میں نے دنیا بہت دیکھی ہے, یہاں کی حسن, یہاں کے رنگ, یہاں کی رانائیاں بہت دیکھ, بس بینائی کے جانے کا ایک ہی غم اور قلق ہے کہ اب میں رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے دید سے اپنی آنکھیں ٹھنڈی نہیں کر پاؤں گا. آنکھوں کے جانے اور بینائی کے جانے کا غم بھی صرف یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ نہیں پاؤں گا. محبتوں کے پیمانے نظر آ رہے ہیں. پھر ایک صحابی ہیں, حضرت رویہ بن کعب, خود ساختہ سے خادم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حجرے مبارک کی دیوار کے ساتھ لگ کے بیٹھے رہتے تھے اور منتظر رہتے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کسی کام کے لیے پکاریں گے تو میں آپ کی خدمت کروں گا. اور اکثر معمولات یہ تھے کہ فجر کے نماز کا جو وضو تھا اس کا پانی حضرت ربیعہ بن کعب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے لے کر آتے تھے. تو اتنی زیادہ مستعدی کے ساتھ جب خدمت کرتے تھے تو یہ خدمت کا انداز دیکھ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن بہت ہی خوش ہوئے اور آپ نے فرمایا, ربیعہ مانگو کیا مانگتے ہو, ربیعہ مانگو کیا مانگتے ہو, آپ کیا ہیں؟ آپ مدینہ کے سربراہ ہیں, مدینہ کے ہیڈ آف دی سٹیٹ ہیں, اور کتنی اتھارٹی آپ کے پاس, کل اتھارٹی آپ کے پاس ہے. تو حضرت ربیعہ کہتے ہیں کہ اس وقت جب میں نے فوراً سوچا تو نہ میرے پاس مال تھا, نہ میرے پاس کوئی جائیداد تھی, نہ میرے پاس کوئی غلام تھا, نہ میرے نکاح میں کوئی عورت تھی, مطلب دنیا کا میرے پاس کچھ بھی نہیں تھا, میں مانگنے کو کچھ بھی مانگ سکتا تھا. پھر کہتے ہیں میں نے ساتھ ہی سوچا, ربیعہ اس فانی دنیا کا کیا مانگنا. پھر ساتھ ہی میں نے کہا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے حق میں دعا کیجئے کہ اللہ جنت میں مجھے آپ کی معیت اور آپ کا ساتھ عطا فرما دے. یہی ہے حب الشہوات سے زیادہ محبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. آپ نے فرمایا, ربیعہ سجدوں کی کثرت کے ساتھ میری مدد کرو. گویا جنت کے حصول اور جنت میں قرب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ اور ذریعہ سجدوں کی کثرت, نماز, نوافل, تہجد اور سجدوں کی کثرت. صحابہ اکرام کی محبتوں کے اتنے اتنے خوبصورت نمونے اور اتنے اتنے پیار بھرے نمونے حضرت اسید بن خدیر, انشاءاللہ یہ واقعہ میں پھر کسی موقع پر سناؤں گی. ان کی محبت کا انداز یہ کہ وہ کہتے ہیں کہ میری یہ بہت زیادہ شدید خواہش تھی کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اقدس کا بوسہ لے سکوں کبھی. ایسے جیسے شدائی ہیں اور ایسے جیسے پروانے اور اتنی زیادہ شدید محبت. تکمیل ایمان کا طریقہ پہ نظر آیا. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں اپنی اور اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت عطا فرما. مل کر دعا مانگے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ مسنون دعا سکھائی بھی تو ہے. اللہم انی اسألک حبک وحب من یحبک وعمل الذی یبلغنی حبک. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں اپنی محبت عطا فرما, ان لوگوں کی محبت عطا فرما جو تجھ سے محبت کرتے ہیں, اور ان اعمال کی محبت عطا فرما جو ہمیں تیری
تیری محبت تک پہنچا دے. بہت ہی جامع سی اور بہت ہی خوبصورت سی دعا ہے. اس کو اپنی نماز میں بھی رکھ لیجئے اور اس کو اپنے معمول میں شامل کر لیجئے. اللہ ہمیں اپنی محبتوں کے پیمانوں کی اصلاح کرنے, ان کو کریکٹ کرنے اور اپنے ایمان کی تکمیل کرنے اور ایمان کے اس جز کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. باب نمبر 8, ایمان کی شیرینی. حدیث نمبر 16, حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ایمان کی مٹھاس. ایمان کی گویا ایک مٹھاس ہے, ایک حلاوت ہے, ایک چاشنی ہے, ایک مٹھاس ہے. مٹھاس کا کیا آتا ہے؟ کوئی میٹھی چیز جب کھاتے ہیں تو لطف آتا ہے, سرور آتا ہے. گویا مومن کون ہے؟ اللہ کو ماننے کے بعد جب اللہ کی مانتا ہے تو اللہ کی مان کر اس کے دل میں تلخی نہیں آتی, اس کو ٹینشن نہیں ہوتی, وہ اپسیٹ نہیں ہوتا, بلکہ اللہ کی اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ماننے پر اس کو لطف آتا ہے, سرور آتا ہے. یہ ایمان کا وہ درجہ ہے جب مومن پر تب آتا ہے. یاد رکھیے گا, جب ہم اللہ کی احکامات اور قرآن اور حدیث کی تعلیمات پر چلیں گے تو مخالفت ہوگی, مخالفت ہوگی, تنقید ہوگی. آج کے تو سوالوں کے جواب بھی میں نے دیے, اور سوالوں میں لوگ کہتے ہیں کہ فلاں شخص پاگل ہے, لوگ فلاں کو یہ کہتے ہیں, یہ مذاق ہوگا, مذاق بھی ہوگا. حق کی راہ مشکل ہے, اس میں کانٹے بھی ہیں, اس میں پتھر بھی ہیں, اس میں نشیب و فراز بھی ہیں, اس میں دشواریاں بھی ہیں, اس میں تھکاوٹیں بھی ہیں. لوگ مذاق بھی اڑائیں گے, لوگ استہزاء بھی کریں گے, لوگ تنقید بھی کریں گے, انگلیاں اٹھیں گی بھی. بس اوقات جسمانی اور مالی اور معاشی طور پر بھی نقصانات اٹھانے پڑیں گے, لیکن ایمان کی چاشنی جس کے اندر ہوگی اس کو ان تمام تکلیفوں کا لطف آئے گا. جب ایمان مضبوط ہو جاتا ہے اور ایمان کامل ہو جاتا ہے تو دین حق کے راستے میں پڑنے والے پتھر بھی گویا پھول بن جایا کرتے. جس کے لیے ایمان کی تکمیل ہو اس کو حق کے راستے کی تکلیفیں دشوار نہیں لگتی. بس اوقات یہ کیفیت آپ شاید آہستہ آہستہ ضرور, بلکہ آپ میں سے بسا یہ چیز محسوس بھی کر رہے ہوں گے, ایک کیفیت ہوتی ہے کہ جب ہم ابتدائی طور پر اللہ کے احکامات کی اطاعت کرتے ہیں تو لوگ مذاق اڑاتے ہیں تو بہت گھبراہٹ ہوتی ہے, بہت پریشان ہوتے ہیں, دل تنگ ہوتا ہے. اور پھر اس کے بعد ایک کیفیت آتی ہے, مذاق اڑانے والے مذاق اڑا رہے ہوتے ہیں اور مذاق اڑایا جانے والا کہہ رہا ہوتا ہے اور مذاق اڑاؤ اور کرو, میرے گناہ جھاڑ رہے ہو. اور اس کا ایک عجیب سا لطف اور ایک عجیب سا سرور ہے. اللہ اس لطف سے آشنا کر دے, اللہ ایمان کی حلاوت عطا فرما دے, اللہ ایمان کی چاشنی ہم سب کو محسوس کرنے والا خوش نصیب بنا دے. ویسے بھی آپ کو پتہ ہے کہ درخت پر لگا ہوا یا پیڑ پر لگا ہوا پھل جتنا زیادہ پک جاتا ہے اس پہ کیا ہوتا ہے, وہ اتنا زیادہ میٹھا ہوتا ہے نا. کل ہی ہم نے کیا پڑھا تھا, مومن کو ایک درخت سے, کلمہ طیبہ کو ایک درخت سے تشبیہ دی تھی. اور درخت کے اوپر کیا ہوتا ہے, برگبار آتے ہیں پھل, اور پھل کے اوپر جتنی دھوپ کی روشنی پڑتی ہے, جتنی سورج کی کرنیں پڑتی ہیں, اور جتنا وہ زیادہ پکتا چلا جاتا ہے وہ اتنا زیادہ مٹھاس پاتا چلا جاتا ہے. اور کبھی درخت کے اوپر پکا ہوا پھل اور درخت کے بغیر پکا ہوا پھل دیکھا ہے؟ ان سب میں ہمارے لیے بہت بڑی نشانیاں ہیں. اللہ اپنے ایمان کی اصلاح کرنے اور اس کی تکمیل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ چاشنی ایمان جیسی بہترین نعمت ہم سب کو عطا فرما دے. تو مٹھاس ایمان کی اس کو نہیں اس کو نصیب ہوگی جس میں تین باتیں ہوں گی. ایمان کی حلاوت اور ایمان کی چاشنی محسوس کرنا چاہتے ہیں تو اپنے اندر تین صفتیں اور تین حالتیں پیدا کرنی ضروری ہیں. پہلی تو یہ کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کو سب سے زیادہ محبت. پیچھے گویا آیا کہ سب سے زیادہ محبت ایمان کا لازمی جز محمد صلی اللہ علیہ, محبوب خدا صلی اللہ علیہ وسلم سے سب سے زیادہ محبت. اللہ کے محبوب سے زیادہ محبت ہوگی تو ایمان کا ایک جز مکمل ہوگا اور ایمان تکمیل تک پہنچے گا. اور یہاں پہ ایمان کی حلاوت, الٹیمیٹ آف ایمان تبھی ہوگا جب اس کی چاشنی محسوس ہونے لگے گی. اس کے لیے کیا, اللہ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سب سے زیادہ محبت. گویا ایمان کی تکمیل کے لیے قرآن کا وہ پیمانہ جو اللہ نے سورہ بقرہ میں فرمایا, والذین آمنوا اشد حب للہ, مومن وہ ہوتا ہے جو اللہ کی محبت میں سب سے زیادہ شدید ہوتا ہے. اللہ کی محبت جب سب سے زیادہ شدید ہوگی تو وہی ایمان کی تکمیل کے لیے ضروری ہے.
اور یاد رکھیے گا اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی محبت کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی شدت کو ایمان کے لیے لازم تو قرار دے رہا ہے، لیکن محبت کا پھر لازمی تقاضا کیا ہے وہ بھی اللہ قرآن میں ساتھ ہی سمجھا دیتا ہے. وہ مومن والذین آمنوا اشد حب للہ، انہی شدید اللہ سے محبت رکھنے والوں کو اللہ نے آگے محبت کا دعویٰ کرنے والوں کو اللہ نے آگے محبت کا پیمانہ بتا دیا. محبت کرتے ہو تو پھر محبت کرنے والوں لازم کیا ہے؟ قل ان کنتم تحبون اللہ، دیکھو اللہ سے محبت کرتے ہو، مومن ہو، اللہ سے محبت کرتے ہو، اللہ کی محبت میں شدید ہونے کا دعویٰ کرتے ہو. قل ان کنتم تحبون اللہ، اگر اللہ سے محبت کے دعوے ہیں، کیا خیال ہے سب کو ہیں، تو پھر کیا کرو؟ فتبعونی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ان سب مسلموں کو، ان سب مومنوں کو جو کہتے ہیں کہ ہم اللہ سے محبت کرتے ہیں، ان کو کہہ دو اگر تم محبت الہی، حب الہی کے دعوے کو سچا ثابت کرنا چاہتے ہو تو ان سے کہہ دو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کریں. اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث کے احکامات کو مانیں اور سنت کے نمونوں کو اپنائیں گے تبھی وہ حب الہی کے دعوے میں سچے. یہ کیسا دعویٰ محبت ہے؟ حب الہی کا یہ کیسا دعویٰ کہ حب الہی کرنے والا محبوب خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع نہ کرے؟ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا پھر لازمی تقاضا کیا ہے؟ اطیع اللہ و اطیع رسول. اطاعت اصل میں محبت کا صحیح پیمانہ ہے. اور یہ آیت بہت ہی پیاری ہے، اللہ نے آگے کیا فرمایا؟ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، جب تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع کرو گے، محبوب خدا جیسے بننے اور سنورنے کی کوشش کرو گے، ویسے کھاؤ گے، ویسے پیو گے، ویسے اٹھو گے، ویسے سو گے، ویسے جاگو گے، ویسا حلیہ اور حیات اڈاپٹ کرو گے، تو پھر کیا ہوگا؟ یحببکم اللہ، وہ اللہ تم سے محبت کرے گا. تم محبوب خدا صلی اللہ علیہ وسلم سے مماثلت اختیار کرنے کی کوشش کرو گے، تم اس کے محبوب کے رنگ میں اپنے صبح و شام کو رنگو گے، وہ تم سے محبت کرنے لگے گا. اور کیا کرے گا؟ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، اپنا محبوب بنا کے تمہارے کچھ گناہ بخش دے. اِنَّ اللَّهَ غَفُورُ الرَّحِيمُ، تو ہے ہی بخشنے والا. رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ سے محبت کا پھر لازمی تقاضا جو ایمان کی تکمیل کا الٹیمیٹ ذریعہ بنے گا، اطیع اللہ و اطیع رسول. خالی محبت، کوئی محبت، محبت ہے تو اطاعت کرو. کیونکہ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو صرف محبت، عقیدت، احترام اور ادب کے لیے نہیں بھیجا گیا تھا. آپ کی محبت کا تو مقصد کیا تھا؟ قرآن نے بتایا، وما ارسلنا من رسول الا ليطاع باذن الله، ہم نے تو کوئی نبی، کوئی رسول بھیجا ہی نہیں، بھیجنے کا مقصد ہی صرف یہ تھا کہ ان کی اطاعت کی جائے. حب الہی، حب رسول کا اصل تقاضا اطاعت الہی اور اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس حدیث میں فرمایا کہ تم میں سے کوئی مومن نہیں ہو سکتا جب تک میں اس کو سب سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں. اور محبت کا کریکٹ پیمانہ ایک اور حدیث میں سمجھا دیا، تم میں سے کوئی اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک اس کا نفس اس چیز کے تابع نہ ہو جائے جو میں دے کر بھیجا گیا ہوں. گویا اتباع دین رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایمان کی تکمیل کے لیے لازم ہے. تم میں سے کوئی اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک اس کا نفس اس چیز کے تابع نہ ہو جائے جو میں دے کر بھیجا گیا ہوں. کیونکہ حدیث میں یہ بھی فرمایا گیا، جس نے میری اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی. اور حدیث میں یہ بھی فرما دیا گیا، آپ نے فرمایا نا، میری امت میں سے سب لوگ جنت میں جائیں گے، میری امت میں سے سب لوگ جنت میں سے جائیں گے، سوائے ان لوگوں کے جو جانے سے انکار کریں گے. صحابہ کرام نے فوراً پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی امت میں سے جنت میں جانے میں کون انکار کرے گا؟ آپ نے فرمایا، جس نے میری اطاعت کی وہ جنت میں جائے گا، اور جس نے میری اطاعت سے منہ موڑا اس نے گویا جنت میں جانے سے انکار کر دیا. اب سمجھ میں آیا محبت کا پیمانہ کیا ہے؟ ایمان کی تکمیل کے لیے حب رسول اور حب الہی کا تمام محبتوں پر غالب ہونا. اس سے ایمان مکمل بھی ہوگا، اسی سے ایمان کی حلاوت بھی ملے گی. اور محبت کا لازمی تقاضا یہ ہے کہ محبت کا دعویٰ اور اعتراف اور اعلان کرنے والے اطاعت کا دم بھی ویسے ہی بھرے. اللہ سبحانہ تعالیٰ
ہمیں اپنی محبت بھی عطا فرما اور اللہ ہمیں اپنی عطاعت کے طریقے اور ادب بھی سکھا. اللہ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں شدت عطا فرما اور اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں اور آپ کی احادیث کی تعلیمات پر نچاور اور فریفتہ ہونے والا مومن بھی بنا. اچھا جی, ایمان کی مٹھاس اور چاشنی ملنے کے لیے پھر پہلا معاملہ تو یہ ہو گیا کہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت تمام محبتوں پر غالب, اور دوسری بات یہ کہ وہ کیا کرتا ہے, اللہ ہی کے لیے کسی سے دوستی رکھتا ہے اور اللہ ہی کے لیے ناراضگی رکھتا ہے. یہ کہ وہ محبت کرتا ہے کسی مرد سے یا کسی انسان سے, اور اس کی محبت کا مقصد, محور, مرکز, سینٹر, فوکس کیا ہوتا ہے, اللہ للہ, اللہ کے علاوہ اور اللہ کے سوائے کسی اور ذات کے لیے محبت نہیں. کسی سے محبت, کسی کو پسند کرتا ہے, کسی سے محبت کرتا ہے, کسی کے قریب ہوتا ہے, کسی کو ہیلپ کرتا ہے, کسی کو سپورٹ کرتا ہے, مقصد کیا ہے, اس کو کوئی اچھا لگتا ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ اللہ سے محبت کرتا ہے. اسے کوئی پسند ہے کیونکہ وہ اللہ کا عبادت گزار ہے. اسے کوئی, کسی پر وہ رشک کرتا ہے کیونکہ وہ اللہ کا دیندار ہے. تو لہٰذا اس کی محبت کا پیمانہ اللہ کی محبت کے گرد گھومتا ہے. اللہ کے فرما برداروں, عباد الرحمن, عابدوں, زاہدوں, متقیوں, فرما برداروں سے محبت کرتا ہے. اللہ کی محبت اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والوں, ان سے عقیدت رکھنے والوں, ان کی اطاعت کرنے والوں, ان کی عبادت کرنے والوں, ان کی فرما برداری اور پیروی کرنے والوں اور ان کے دین کی اشاعت کرنے والوں سے محبت کرتا ہے, ان کی معاونت کرتا ہے, انہی کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا اور اپنے اوقات گزارنے اس کو پسند ہے. اور وہ جو اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں, اللہ یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سرکشی کرتے ہیں, حدود سے تجاوز کرتے ہیں, دین کی مخالفت پر کمر بند ہوتے ہیں, ایسے اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمنوں سے ان کے دل میں کینہ بھی ہے اور ان کی ناپسندیدگی بھی. اس حدیث کے حصے جو حلاوت ایمان کا حصہ ہے, اس کی تصدیق ایک اور حدیث کرتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من احب للہ, جو اللہ کے لیے محبت کرتا ہے, من احب للہ وہ ابغض للہ, بغض بھی اللہ ہی کی وجہ سے رکھتا ہے, وہ آتا للہ, اللہ کی خاطر دیتا ہے, وہ منع للہ, اللہ کی خاطر روک لیتا ہے, فقط استکمل الایمان, یہی وہ شخص ہے جس نے اپنے ایمان کی تکمیل کر لی. اللہ کے لیے محبت کرنا, اللہ کے لیے بغض رکھنا, اللہ کے لیے دینا اور اللہ ہی کی وجہ سے روک لینا. مثلا آپ دیکھیں نا کہ زکوٰۃ نان مسلمز کو نہیں دی جاتی, کیوں روکا گیا؟ کیونکہ اللہ نے اسے منع کیا. زکوٰۃ فلاں فلاں کو دی جائے گی, کیوں دی جائے گی؟ کیونکہ اللہ نے حق قرار دے دیا. تو یہ ایمان کی تکمیل کا پیمانہ بن گیا, اپنی محبتوں کا محور اور مرکز, الٹیمیٹ محبت اللہ اور اللہ کے رسول کی, اور دنیا میں اپنے بندوں سے گرد و نواح میں بھی محبت کا پیمانہ کیا ہے, اللہ کی محبت کی خاطر محبت کرنا. وہی حدیث کے الفاظ بھی ہیں نا کہ سات لوگ جو عرش الہی کے سائے میں ہوں گے, ان میں سے دو خوش نصیب لوگ کون سے ہوں گے, ایک پیئر کون سا ہوگا, جو خالصتاً اللہ کی محبت کے لیے ملتے ہیں اور خالصتاً اللہ کی محبت کے لیے جدا ہوتے ہیں. آپس میں دین سیکھنے سکھانے کے لیے, اللہ کی باتیں کرنے کرانے کے لیے, اللہ کے دین کے غلبے تبلیغ اشاعت میں ایک دوسرے کی معاونت کرنے کے لیے, ہاں یہ ان کی ملاقات کا مقصد صرف ہے, اور اٹھ کے بھی اس لیے جاتے ہیں, اپنی ملاقات کو کچھ دیر کے لیے ختم بھی اس لیے, میں نے اب جانا ہے, میرا فلاں کام ہے دین کی اشاعت کا, تبلیغ کا. وہ ملتے بھی اللہ کی محبت کے لیے اور جدا بھی اللہ کی محبت کے لیے ہوتے ہیں. ایسے مومنوں کے لیے حدیث کا وعدہ ہے, جب دو مومن خالصتاً اللہ کی محبت کے لیے ملتے ہیں اور اللہ کی محبت کے لیے جدا ہوتے ہیں, ان کے جدا ہونے سے پہلے ان کے سارے گناہ بخش دیے جاتے ہیں. اور پھر حدیث میں یہ بھی وعدہ موجود ہے کہ جب ایک مومن کا ہاتھ دوسرے مومن کے ہاتھ میں رہتا ہے, مسافہ ہاتھ کرنا ملانا کیا, یہ محبت کی علامت ہی تو ہے. حدیث میں کل آیا تھا نا کہ تم جنت میں نہیں جا سکتے جب تک تم مومن نہ ہو, تم مومن نہیں ہو سکتے جب تک تم آپس میں محبت نہ کرو. کیا میں تمہیں محبت کا نسخہ نہ بتا دوں, سلام کو پھیلاؤ. تو سلام سے اگلا سنت کا عمل, سلام کرنے کے بعد ہاتھ میں ہاتھ دینا, مصافحہ کرنا, یہ بھی سنت کا عمل ہے اور یہ بھی محبت کو بڑھانے کا طریقہ ہے. تو جب ایک مومن کا ہاتھ دوسرے مومن کے ہاتھ میں رہتا ہے, اس کے گناہ جھڑتے رہتے ہیں. یہ محبت خالصتاً اللہ کی خاطر جو ہوتی ہے,
اللہ سبحانہ تعالیٰ قیامت کے دن حدیث کے الفاظ کا مفہوم ہے، قیامت کے دن اللہ سبحانہ تعالیٰ اعلان فرمائیں گے، آج کہاں ہیں وہ لوگ، آج کہاں ہیں وہ لوگ جو میرے جلال کی خاطر ایک دوسرے سے محبت کرتے تھے، اور پھر ان کے گناہ بخش دیے جائیں گے. اور حدیث میں آتا ہے کہ قیامت کے دن اللہ کے عرش کے ایک جانب نورانی ممبروں پر کچھ لوگ ہوں گے، نور کے ممبر ہوں گے، ان کے اوپر اللہ کے عرش کے ایک جانب نورانی ممبروں پر کچھ لوگ بیٹھے ہوں گے، اور ان ممبروں پر، نورانی ممبروں پر بیٹھے ہوئے لوگوں پر انبیاء، صالحین اور شہداء بھی رشک کریں گے کہ یہ کون سے لوگ ہیں جن کو یہ جگہ اور یہ ٹھکانہ دیا گیا ہے. فرمایا گیا یہ کون سے لوگ ہوں گے جو خالصتاً اللہ کی محبت کے لیے ایک دوسرے سے محبت کرتے تھے. اللہ ہمیں یہ محبت کا انداز سکھا دے، اور اللہ ہمیں ایسے محبت کرنے والے گروہ میں شامل ہونے کی توفیق بھی عطا فرما دے. دوسرا یہ کہ اللہ ہی کے لیے کسی سے دوستی رکھے، اور تیسرا یہ کہ دوبارہ کافر بننا اسے ایسا ہی ناگوار ہو جیسے آگ میں جھونک کے جاننا. یعنی دائرہ اسلام میں داخل ہونے کے بعد، ان چیزوں پر ایمان لانے، ماننے، سیکھنے، سمجھنے کے بعد کفر میں لوٹ جانا اس کو بہت زیادہ کراہت کرنے والا، یعنی اس کو اسلام سے محبت ہو، ایمان سے محبت ہو، اور اپنے ایمان کے پھر جانے کی شدید کراہت. یہ تین کیفیتیں جس کے اندر ہوں اس کو حلاوت ایمان اور ایمان کی چاشنی نصیب ہوگی. اللہ یہ تینوں عمل اپنانے کی توفیق عطا فرما دے. اللہ اپنی محبت عطا فرما، اللہ اپنے بندوں سے محبت کرنے کے پیمانے درست کرنے کی توفیق عطا فرما، اور اللہ ایمان کو کفر پر بہترین ترجیح دے کر اپنے ایمان کو غالب رکھنے اور اس کو محفوظ کرنے کی توفیق عطا فرما. باب نمبر 9، انصار سے محبت ایمان کی علامت ہے. حدیث نمبر 17، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایمان کی نشانی انصار سے محبت رکھنا، اور نفاق کی نشانی انصار سے بغض رکھنا. دیکھ رہے ہیں آپ کیسے ہمیں ایمان کی پہچان کروائی جا رہی ہے. اللہ نے اپنا حق بتایا، اپنے محبوب کا محبت کا طریقہ سکھایا، پھر اس کے بعد مومنوں کا طریقہ سکھایا، اور پھر مومنوں کا ایک بہت ہی افضل گروہ انصار کے گروہ سے محبت کو ایمان کا ایک جز بتا دیا، ایمان کی ایک نشانی اور علامت بنا دیا. انصار کون تھے جی؟ اگر ہم تاریخ کو ہلکا سا دوہرا لیں، آپ کو پتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دین کی دعوت نبوت کے بعد 10 سال آپ دین کی دعوت دیتے رہتے ہیں. مشرکین میں سے بہت تھوڑے لوگ، ایک مٹھی بھر جماعت جو ہے وہ اسلام قبول کرتی ہے، اور پھر 10 سنے نبوت عام الحزن. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دو بہت ہی محبوب ہستیاں، آپ کی زوجہ محترمہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ اور آپ کے چچا، یہ دونوں شعب ابی طالب کے بعد، کچھ شدید علالت کے بعد یہ دونوں فوت ہو جاتے ہیں غم کا سال. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پریشان ہیں، مشرکین سے کچھ تھوڑے سے نا امیدی ہے، اور اب طائف کی طرف سفر کرتے ہیں. وہاں سے بھی انکار ہی اٹھانا پڑتا ہے، پریشانی کی حالت میں واپس آتے ہیں. راستے میں سورہ احقاف میں تذکرہ کر دیا جاتا ہے کہ انسانوں نے تو آپ کی دعوت پر لبیک نہیں کہا، جنوں کی ایک نفری نے سنا ہے اور اپنے گروہ میں آپ کی تعلیم اور آپ کا پیغام پہنچایا، آپ کو تسلی دی جاتی. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیسے آپ حفاظت دیے جاتے ہیں، انشاءاللہ سیرت میں آپ مزاحت سے پڑھیں گے، بٹ آپ مدینہ کی، مکہ کی بستی میں واپس پلٹتے ہیں، اور آپ اس سال حج کے موقع پر مشرکین مکہ کی یہ آپس میں گٹھ جوڑ ہوتی ہے کہ حج کے موقع پر باہر سے آنے والوں کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچنے سے روکا جائے، کہ یہ دین کا نور اور دین کی تعلیمات جو ہیں یہ پھیلتی چلی جا رہی ہیں، تو ان کو روکا جائے. اللہ سبحانہ تعالیٰ بس اوقات کافروں اور مشرکوں ہی کے وسائل اور اسباب اور ان کے ہی طریقے چلا کے حق کی سربلندی کا معاملہ فرماتے ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ بھی فرعون کے سارے درباری سلطنت کے معاملات استعمال ہوئے، اور یہی معاونت بن گئی. مشرکین کی اپنی سرگرمی اور اپنی کوششیں، ان کی اپنی زبانیں آپ کی تبلیغ اور آپ کی دعوت کا ذریعہ بن گئے.
انہوں نے ڈیسائیڈ کر لیا کہ ہر باہر سے آنے والے حاجی کو یہ کہہ دیا جائے گا کہ ہماری بستی میں ایک جادوگر آ گیا ہے، اس کے قریب نہ پھٹکنا، اس کے پاس ایسا منتر ہے اور کوئی ایسی کہانت ہے کہ وہ بھائی کو بھائی سے اور ماں کو بیٹے سے اور باپ کو بیٹے سے جدا کر دیتا ہے۔ اب انسان کی فطرت ہے نا کہ جب جس چیز سے روکا جاتا ہے اس کی طرف جانے کی ایک کیوریوسٹی اور تجسس اور قرید اور ٹو کا جذبہ جو ہے وہ زیادہ ہو۔ شاید وہ آنے والے، اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم تنہا دعوت دیتے تو کتنے لوگوں تک پہنچ سکتے، کتنے لوگوں تک پہنچتے؟ مشرقین مکہ کے ذریعے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنا کام کروا کے مدینہ کے دروازے کھول کر وہاں تک نور توحید پہنچانا تھا۔ اللہ جو چاہتا ہے اس کے وسیلے بنا لیتے۔ مشرقین مکہ خود ہر آنے والے حاجی کو یہ کہہ رہے تھے کہ فلاں شخص کے پاس نہ جانا، فلاں کے پاس نہ جانا، وہ سب شاید آپ ان تک نہ پہنچ سکتے، آپ کا تعارف مشرقین ہی کے ذریعے ان تک پہنچ گیا۔ مدینہ سے آنے والے 12 لوگوں کا ایک دستہ، ان کو انشاءاللہ آگے بھی ان کا تذکرہ آتا ہے، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے، تلاش کرتے ہوئے آپ کو پہنچے اور دین سنا، سیکھا، ایمان قبول کیا، آپ کے دائی، آپ کے دین کے دائی بن کر مدینہ لوٹے۔ اور اگلے سال بیت عقبہ اول اور پھر 12 سن ہجری میں، پہلے 11 میں بیت عقبہ اول اور پھر 12 میں بیت عقبہ ثانیہ، دو دفعہ اگلے دو سالوں میں نفری اور پونجی، صحابہ اکرام کا گروہ اور صحابیات بھی پھر جب تیسری دفعہ شامل تھی، یہ لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ انہوں نے دین سیکھا، انہوں نے دین مدینہ میں سکھایا، اور یوں مدینہ کے لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے متعارف ہوئے۔ 12 ہجری کے بعد یہ مدینہ سے آنے والے لوگوں نے رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ آفر دے دی کہ دار المدینہ، مدینہ کے مسلمانوں کے دروازے آپ کی ہجرت کے لیے کھلے، آپ کو انوائٹ کر دیا، آپ کو آفر دے دی۔ صحابہ اکرام ایک ایک کر کے ہجرت کرتے چلے جا رہے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کے منتظر تھے، اور اس کے بعد آپ کو ہجرت کا حکم آتا ہے تو آپ ہجرت کر کے مدینہ تشریف لے گئے۔ مدینہ جانے کے بعد یہ جو لٹے پھٹے خالی ہاتھ جانے والے مہاجرین تھے، ان کے اور مدینہ کے رہنے والے جو ریزیڈنٹس، جو اسلام سے متعارف ہو چکے تھے اور نور ہدایت ان کے دلوں میں داخل ہو چکا تھا، انہوں نے صرف کھلی بازوؤں کے ساتھ ہی نہیں، کھلے دلوں کے ساتھ ان کی ریسیپشن اور استقبال کی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مواخات مدینہ، انصار اور مہاجرین کے درمیان بھائی چارہ قائم کیا۔ یہ وہ انصار ہیں جو مددگار بنے تھے مہاجرین کے اور رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے، جن کی بنیاد پہ ان کو انصار مدینہ کہا جاتا ہے۔ ان انصار نے رہتی دنیا تک مدد کا جو نمونہ رقم کیا تھا، وہ کسی دنیا میں یہ نمونہ موجود نہیں۔ انصار مدینہ نے اپنے گھر، اپنے آنگن، اپنے صحن بانٹ لیے تھے، انہوں نے اپنے کاروبار، اپنے کھیت، اپنے باغ آدھے آدھے تقسیم کر لیے تھے اپنے مہاجر بھائی کے ساتھ۔ تو یہ ہیں وہ انصار جن کے بہترین اخلاق کے نمونے تاریخ اسلام میں، مدینہ کی تاریخ میں، حیات طیبہ میں بھی رقم ہے اور اس کے بعد بھی موجود ہیں۔ تو لہٰذا حدیث میں یہ پیمانہ بتایا گیا کہ تمہارے ایمان کی ایک نشانی یہ ہے کہ تم انصار صحابہ سے محبت کرو۔ انصاری صحابہ سے محبت ایمان کی علامت ہے، اور انصار صحابہ سے بغض رکھنا نفاق کی علامت ہے۔ اگر آپ دیکھیں تو منافقین مدینہ کا سربراہ عبداللہ بن ابئی کس سے بغض رکھتا تھا؟ صحابہ اکرام سے، مہاجرین سے بھی بغض ہے، اس کو کینہ اور بغض اور اس کی دشمنی کا معاملہ انصار مدینہ سے بھی ہے، اور وہ اپنے اس بغض میں، اس دشمنی، اس عداوت میں سر چڑھ کے عمل تھا، اس لیے منافقوں کا سردار ہے۔ بات سمجھ میں آئی ہے؟ عبداللہ بن ابئی جو انصار اور مہاجرین سے بغض رکھنے والا ہے حیات طیبہ میں، وہ عبداللہ بن ابئی وہ کون بن گیا؟ وہ منافقوں کا سردار بن گیا۔ تو مزید اس بات پر سٹیمپ لگ جاتی ہے کہ جو صحابہ اکرام سے اور انصار سے محبت کرے گا وہ ایمان کی نشانی ہے، اور جو ان سے بغض کرے گا وہ نفاق کی نشانی۔ ایک عمومی سی بات اور بھی پتہ چلتی ہے کہ ایمان اور نفاق متضاد حالتیں ہیں، ایمان اور نفاق متضاد حالتیں ہیں۔
کلمہ پڑھنے کے بعد اگر اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احکامات کو مان لیا جائے گا تو ایمان ہے، اور اگر کلمہ پڑھنے کے بعد ان کا انکار کیا جائے گا تو پھر کیا ہے؟ پھر نفاق ہے۔ گویا اسلام کا اپوزٹ اور متضاد کفر ہے، اور ایمان کا متضاد اور کفر نفاق ہے۔ بات سمجھ میں آ گئی آپ؟ اسلام کا اپوزٹ کفر اور ایمان کا اپوزٹ نفاق، یہ دونوں آپس میں حالتیں، جب ایک حالت ہے ایک حالت کا رنگ گہرا ہوگا تو دوسری حالت کا رنگ مدھم ہوگا۔ اگر ایمان غالب ہے تو نفاق نکلتا جائے گا، اور اگر نفاق غالب ہوگا تو ایمان کا رنگ پھیکا پڑتا جائے گا اور حلاوت سے انسان محروم ہو جائے گا۔ اللہم طہر قلبی من نفاقی وعملی من الریائی ولسانی من القذبی وعینی من الخیانتی۔ انجام بھی دونوں کے بالکل متضاد ہیں۔ ان المنافقین فی الدرک اسفل من النار، منافق جو ہیں وہ جہنم کے سب سے نچلے درجے میں ہوں گے، اور مومنوں کے لیے اللہ نے جنت کا وعدہ فرمایا ہے۔ حالت بھی فرق ہے، انجام بھی متضاد ہے۔ مسلمانوں اور صحابہ اکرام اور انصار سے محبت، اس ایک اور اصول بھی پتا چل رہا ہے، گویا مومنوں سے محبت بھی ایمان کی علامت ہے، اور مومنوں سے بغض اور عداوت نفاق کی علامت ہے، کیونکہ انصار مدینہ مومنوں کی بہترین انڈیکیشن۔ یہ کون سے لوگ ہیں؟ انعمت علیہم، یہ انعمت علیہم لوگ تھے، رضی اللہ عنہم ورضو عنہ، یہ ٹائٹل ملا تھا، ان پر اللہ کا انعام ہوا تھا۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے جنت کی خوشخبریاں ملی تھی نا، عشرہ مبشرہ، بہت سے ان میں سے بھی ہیں۔ تو آج ہم ان سے اپنی محبت کا پیمانہ پر رکھ لیں، اور محبت کس سے ہونی ممکن ہے؟ محبت اسی سے ہوتی ہے جس کو ہم جانتے ہیں۔ اگر آج آپ معاشرے میں ایمان کا یہ پیمانہ پر رکھنے کے لیے نکلیں تو ذرا سوال کیجئے گا، لوگوں کو پوچھے گا کہ انصاری صحابہ میں سے 10 صحابہ اکرام کی فہرست ناموں کی بنا دیں۔ بلیو یو می، آپ کو یہ شدت سے احساس ہوگا کہ لوگوں کو صحابہ جو انصاری ہیں ان کے شاید نام بھی 10 جمع کرنے مشکل ہو جائے۔ جب نام ہی نہیں پتا تو پہچان کیا ہوگی؟ جب نام ہی نہیں پتا تو محبت کیا ہوگی؟ اللہ ہمیں ایمان کی اس نشانی کو سمجھنے اور اس کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ ایمان کی نشانی تبھی نظر آئے گی جب ان صحابہ کی پہچان ہوگی، ان کا تعارف ہوگا، ان انعمت علیہم کو ہم جانیں گے، ان کو پہچانیں گے، ان کے زندگی کے حالات کو۔ محبت کب ہوتی ہے؟ محبت تبھی ہوتی ہے جب ہم کسی سے متعارف ہوتے ہیں، اس کا سونا، اس کا کھانا، اس کا پینا، اس کے کال، اس کے اقوال، اس کے معاملات، اس کی ڈیلنگز، اس کی عبادات کو دیکھتے ہیں تو پھر ہی اس کی محبت دل میں گھر کرتی ہے۔ ایمان کی اس علامت کو پورا کرنے کے لیے صحابہ اکرام اجمعین بھی، اور پھر انصاری صحابہ کی زندگی کے حالات جاننا، سیکھنا، سمجھنا۔ ارے یہ تو وہ صحابہ اکرام ہیں جن کو ایک دن نہیں، ایک دن پھر اگلے دن پھر اگلے دن جنت کی خوشخبریاں ملا کرتی تھی۔ یہ ہے وہ لوگ جن سے محبت تب ہوگی جب ان کی جان پہچان ان کے حالات سے آگہی ہوگی۔ اللہ سبحانہ تعالی ہمیں یہ پیمانہ درست کر کے تذکار صحابیات، سیرت صحابہ اکرام، یہ روشنی کے نمونے، یہ روشنی کی کندیلیں اور یہ روشنی کے چراغ، ان علم کے ذریعوں کے حالات کو سیکھنے، جاننے اور ان سے محبت میں اضافہ کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ یہ کس سے سیکھیے بھی، آج آپ کے ہوم ورک میں سے ایک ہوم ورک یہ ہوگا کہ آپ 15 صحابیات، انصاری صحابیات، اور 10 انصاری صحابہ اکرام کا نام لکھیں گے، تاکہ ایٹ لیسٹ ہمیں کچھ پہچان ہوگی، پھر انشاءاللہ آگے رودات چلتی رہے گی۔ حضرت ابو ایوب انصاری کون تھے سوچئے گا، پھر ان کی سنت کو دیکھیے گا، پھر اپنے گھروں کو دیکھیے گا کہ حضرت ابو ایوب انصاری میزبان رسول بن گئے، قیامت تک لقب پا گئے۔ کیا ہم میزبانی کرتے ہیں حدیث کی محفلوں کی؟ اللہ محاسبہ کرنے والا اور اصلاح کے راستے پر چلنے والا بنا دے۔ حدیث نمبر 18، حضرت عبادہ بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ کا بیان ہے۔
حضرت عبادہ بن ثابت ان اصحاب نقیب میں سے ہیں جو گھاٹی کی رات میں جو 15 لوگ, ابھی میں نے آپ کو تاریخ بتائی کہ کیسے 10 سنے نبوت کے بعد یہ 12 لوگوں کا گروہ اور دستہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا تھا اور انہوں نے اسلام قبول کیا تھا. انہی کے اندر ان 12 میں سے ان کو اصحاب نقیب کے نام سے جانا جاتا ہے. انہی اصحاب نقیب میں سے حضرت عبادہ بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ بھی ہیں. کوئی ہے, یہ انصاری صحابی ہیں. مدینہ سے یہ بالکل ابتدا کا جو گروہ ٹولہ آیا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دین سیکھنے کے لیے, اور انہوں نے وہیں پر اسلام قبول کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دین سیکھا تھا اور آپ کے دائی اور دین کے علم بردار اور مبلغ بن کے اور متعارفین بن کر مدینہ گئے تھے, اور اگلے سال اس سے زیادہ نفری اپنے ساتھ لائے تھے, اور پھر بیعت عقبہ اول کا معاملہ رونما ہوا تھا. تو لہٰذا حضرت عبادہ بن ثابت ان میں سے ہیں. ان کا بیان ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد صحابہ کی ایک جماعت تھی. اب پتہ چل گئی یہ اصحاب نقیب ہیں, اور آپ نے فرمایا تم سب مجھ سے اس بات پر بیعت کرو. گویا بیعت کرنا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. بیعت کا طریقہ سنت میں رائج ہے, تھا, آپ کرتے تھے, صحابہ اکرام صحابیات کرتی تھیں. بیعت کی جا سکتی ہے. بیعت کا مطلب کیا ہے؟ بیعت کا مطلب ہے ایک وعدہ, ایک معاہدہ, ایک آپس کی میوچول انڈرسٹینڈنگ. کس بات پر معاہدہ؟ کوئی شخص کسی دوسرے کو علمی لحاظ سے, عمل اور تربیت کے لحاظ سے, اپنی عبادات کے لحاظ سے, اپنے تزکیہ اور تربیہ کے لحاظ سے اپنے سے بہتر پاتا ہے. وہ کہتے ہیں نا کہ علم اور عبادت میں اپنے سے اوپر اور مال میں اپنے سے کم شخص کو دیکھو. تو جب کسی پلیٹ فارم پہ دین کے کسی معاملے میں کسی شخص کو اپنے سے کوئی شخص بلند پاتا ہے اور اس کو اپنا استاد تسلیم کر لیتا ہے, تمہارے پاس دین کا علم ہے, میں تم سے دین کا علم سیکھوں گا, تم دینی معاملات میں عبادت میں مجھ سے بڑے ہوئے ہو, میں تم سے اپنی تربیت اپنا تزکیہ کروانا چاہتا ہوں. یہ جو معاہدہ ہے ایک استاد اور اس کے شاگرد کے درمیان, یہ تعلیم کا, تدریس کا, تبلیغ کا اور اپنی تربیت اور تزکیہ کروانے کے لیے جو ایک میوچول معاہدہ کروایا جاتا ہے استاد اور شاگرد, عالم اور معلم کے درمیان, اس کو بیعت کہا کرتے ہیں. اس سے زیادہ اور کچھ بھی نہیں ہے. یہ دل کی حالت بھی ہو سکتی ہے, یہ بول کر بھی کی جا سکتی ہے, یہ ہاتھ پر ہاتھ رکھ کے بھی کی جا سکتی ہے, اور ایسے ہی کی گئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مردوں سے بیعت لیتے تھے تو اپنے دستے مبارک پر مردوں کا ہاتھ رکھوا کر بیعت لی جاتی تھی, اور یہ ایک نہیں بہت زیادہ دفعہ پر. جب بھی کوئی شخص دائرہ اسلام میں داخل ہوتا تھا بیعت کی جاتی تھی. بیعت رضوان بھی اسی شکل میں ہے, تو وہ بیعت مردوں کے ساتھ ہاتھ پر ہاتھ رکھ کے کروانے کا معاملہ اختیار کیا جاتا تھا. پھر آپ بیعت کے الفاظ جیسے آج کے موجود ہیں ایسے ہی الفاظ بیعت کے ہوا کرتے تھے. آپ کچھ کرنے اور کچھ نہ کرنے کا وعدہ لیتے تھے. بیعت کا تصور موجود ہے, لیکن بیعت کے بارے میں یہ یاد رکھیے گا, بیعت صرف اس شخص کی جائے گی اور اس وقت تک کی جائے گی جب تک وہ شخص جس کے ہاتھ پر یا جس کے ساتھ معاہدہ یا بیعت کی جائے وہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور اس کے دائرے کے اندر طریقہ کار تجویز کر. اگر جس کے ساتھ بیعت کی ہے وہ قرآن اور حدیث اور سنت کی تعلیمات کے برخلاف کوئی اپنا تجویز کردہ طریقہ جو ان احکامات کے منافی ہے وہ طریقہ کار اختیار کرنے کا حکم دے, تو ایسے شخص کی نہ بیعت ہے اور نہ ایسے وعدے کو پورا رکھنے کی کوئی ضرورت ہے. کیونکہ اصل مطاع مومن کے لیے اللہ, اطیع اللہ و اطیع الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دائرے سے خارج ہو کر اگر کوئی بیعت کروانے والا استاد یا جس کے ہاتھ پر بیعت کی گئی اگر کوئی شرک کی, کوئی بدعت کی, کوئی نافرمانی کی, کوئی سرکشی کی, کوئی حدود الہی سے تجاوز کا مطالبہ ہے, تو اس پر نہ بیعت ہے, نہ رکھی جائے گی, نہ قائم کی جائے گی, اور اس کو فوراً ترک کر دیا جائے گا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام سے اپنے دست مبارک پر بیعت لیتے تھے. صحابیات سے بیعت لینے کا طریقہ اپنے دست مبارک پر موجود نظر نہیں آتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حیات طیبہ میں خواتین اسلام سے صحابیات سے بیعت لی. خواتین اسلام جب اسلام کے دائرے میں داخل ہوتے تھے تو آپ ان سے بھی وعدہ لیتے تھے, آپ ان سے بھی بیعت لیتے تھے. سورہ الممتحنہ میں اور قرآن کی صورتوں میں اس کا تذکرہ ضرور آئے گا,
لیکن کہیں بھی ہمیں حضرت عائشہ اور حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہما ان دونوں کی روایات سے پتہ چلتا ہے کہ آپ دست مبارک پر خواتین اسلام سے بیعت نہیں لیتے تھے، بیعت کے مختلف طریقے ہیں۔ پتہ چلتا ہے کہ کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھ کے اشارے سے، وہ جیسے اوتھ ٹیکنگ سیرمنیز ہوتی ہیں، ہاتھ کے اشارے سے کبھی پانی کا ایک برتن منگوایا جاتا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنا دست مبارک ڈالتے اور صحابیات بھی اسی پانی کے برتن کے اندر دوسرے کنارے پر پانی میں ہاتھ ڈالتے۔ کبھی ایک کپڑے کے دو کنارے، کسی چادر یا کسی کپڑے کے دو کنارے تھام کر، کبھی ایک رسی یا دھاگے کے دو کنارے تھام کر، اور کبھی صرف ہاتھ کے اشارے سے، اور کبھی صرف زبانی بیعت لی جاتی تھی۔ یہ مختلف طریقے تھے، لیکن لمس اور چھونے کا تصور موجود نہیں تھا، کیونکہ قول اور فعل میں کوئی تضاد نظر نہیں آتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خواتین کو واضح طور پر حدیث میں تاکید فرمائی ہے۔ حدیث کے الفاظ ہیں، تیرا جسم یا تو کسی کیچڑ میں لتھڑے ہوئے خنزیر سے جا ٹکرائے۔ خنزیر کی کراہت ویسے ہی بہت شدید ہے، اور اوپر سے وہ گندے کیچڑ میں لتھڑا ہے۔ تو کسی کیچڑ میں لتھڑے ہوئے خنزیر سے جا ٹکرائے، تیرے لیے یہ زیادہ پسندیدہ ہوگا بنسبت اس بات کے کہ تیرا جسم کسی غیر محرم کے جسم کے ساتھ مس کر جائے۔ مس کا مطلب ٹچ کر جانا۔ تو امت کی خواتین کے لیے بھی یہ تاکید ہے، اور یاد رکھیے یہ بازاروں کے گلی کوچوں کے اندر اس چیز کا بہت شدید احترام لازم ہے۔ آج ہمارے بازار کھچا کھچ بھرے ہیں، حالانکہ حدیث کے الفاظ ہیں نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی پسندیدہ ترین جگہ مسجد ہے اور نہ پسندیدہ ترین جگہ بازار ہے، اور اتنے کھچا کھچ بھرے ہوئے ہوتے ہیں اور اتنے مخلوط ہوتے ہیں کہ بس اوقات اس حدیث کے حکم کا اہتمام نہیں کیا جا رہا ہوتا۔ تو لہٰذا ان جگہوں پر جانے سے گریز کر لیجئے جہاں پہ حدیث کے احکامات کا اہتمام ہمارے لیے اور اس کی تکمیل ہمارے لیے ممکن نہ رہے، اور یہاں پر حت الامکان جو ہے وہ پرہیز اور اجتناب کریں اور احتیاط برتیں۔ تو لہٰذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خواتین اور مرد دونوں سے یہ بیعت لینے کا طریقہ، اور آپ نے بیعت کیا لی، تم اس بات پر مجھ سے بیعت کرو، سب سے پہلی بات آپ نے کیا بیعت کی لی، کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرو گے۔ ظاہر ہے مومن پر سب سے بڑا حق کس کا ہے؟ اللہ کا۔ اور ویسے بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا، ان الشرک لظلم عظیم، شرک جو ہے وہ سب سے بڑا ظلم ہے۔ تو گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیعت کے پہلے الفاظ شرک سے اجتناب۔ شرک پر انشاءاللہ بہت وضاحت سے بات ہوگی، شرک اللہ کی ذات میں، اس کے صفات میں، اس کے اختیارات میں۔ تو اس حوالے سے آپ نے پہلی چیز جو بیعت ملی، اور یہ ہر بیعت ہی میں شامل ہوتی تھی، شرک سے اجتناب۔ چوری نہیں کرو گے، ظاہر ہے ایک اسلامی معاشرے میں جب چوری اور راہزنی اور ڈکیتی کا دروازہ کھل جاتا ہے تو بدامنی بھی ہوتی ہے، فتنہ فساد بھی ہوتا ہے، ظلم زیادتی بھی ہوتی ہے، اور بہت زیادہ نقصان اور حرج بھی ہو جاتا ہے۔ تو لہٰذا دوسرا کام، چوری نہیں کرو گے، زنا نہیں کرو گے۔ چوری کے ساتھ تو معاشرتی سطح پر نقصان ہوتا ہے، سوسائٹی کو نقصان ہوتا ہے، لیکن زنا وہ گناہ ہے جس میں معاشرے کے سطح پر بھی اور گھریلو سطح پر دونوں ہی پر اس کی ضرب لگتی ہے، اور دونوں ہی سطحوں پر نقصان ہوتا ہے۔ گھر کا سٹرکچر، دا بیسک یونٹ، ایک معاشرے کا جو بیسک یونٹ اور بیسک اکائی ہے گھر، اس پر بھی بڑا نقصان آتا ہے، اور معاشرہ پورے کا پورا بھی اس کی زد میں آ کے بڑے ہی گناہ اور بے حیائی کے ایک سیلاب میں لپٹ جاتا ہے۔ تو زنا نہیں کرو گے، اور پھر زنا سے بچانے کے لیے کیا، اپنی اولاد کو قتل نہیں کرو گے۔ یاد رکھیے گا، جس معاشرے میں قتل اولاد رائج ہو جاتا ہے، جس معاشرے میں قتل اولاد کا طریقہ رائج ہو جاتا ہے، پریولنٹ ہو جاتا ہے، اس کے دروازے کھل جاتے ہیں، اسی معاشرے میں بے حیائی، زناکاری، قباگیری اور یہ سارے کی ساری روداتیں عام ہو جاتی ہیں۔ تو لہٰذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زناکاری کا دروازہ بند کرنے کے لیے قتل اولاد کا دروازہ بھی بند کر دیا۔ ویسے بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں قتل اولاد کو خطئاً کبیرہ کہہ کر پکارا ہے، قرآن میں کسی گناہ کو کبیرہ گناہ کہہ کر نہیں پکارا گیا۔ وراثت کے احکامات کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے، اور یتیم کے ساتھ مال میں خرد برد کرنا اور یتیم کے ساتھ ظلم و زیادتی ان معاملات میں کرنے کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہوبن کبیرہ کہا ہے، بہت بڑا گناہ، اور قتل اولاد کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خطئاً کبیرہ کہا ہے۔ اس کے علاوہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کسی گناہ کو کبیرہ گناہ کہہ کر نہیں پکارا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کبیرہ گناہ سے رکنے کی
جو ہے وہ جب ابتدائی طور پر کرتے تھے, اپنی اولاد کو قتل نہیں کرو گے اور اپنے ہاتھ پاؤں کے سامنے دیدہ دانستہ کسی پر افتراء پردازی یعنی تومت یا بہتان نہیں لگا. تومت کے حوالے سے کل ہم نے بات کی تھی. اور اچھے کاموں میں نافرمانی نہ کرو گے, پھر جو کوئی تم میں سے عہد پورا کرے گا اس کا ثواب اللہ کے ذمے ہے, اور جو کوئی ان گناہوں میں سے کچھ کر بیٹھے گا یعنی اوپر والے گناہوں میں سے کچھ کر بیٹھے گا اور اسے دنیا میں اس کی سزا مل جائے, یعنی چوری کی ہے پکڑا گیا ہاتھ کٹ گئے, زنا کی ہے پکڑا گیا رجم ہو گیا یا کوڑے لگ گئے, اس میں سزا کر بیٹھے گا تو اس کا گناہ اتر جائے گا. یہ کیا تصور ہے؟ ایک شخص اگر دنیا میں کسی کبیرہ گناہ کا یا کسی گناہ کا ارتکاب کرے, پکڑا جائے, سزا بھگتے اور دنیا میں اس کا مواخذہ پکڑ اور اس کو سزا مل جائے, تو حدیث یہ بتا رہی ہے کہ یہ دنیاوی سزا اس کے گناہ کا کفارہ اور اس کے آخرت کی سزا سے اس کے نجات کا ذریعہ ہے. لیکن یاد رکھیے گا, ہر دنیاوی سزا اس کے اس گناہ کا کفارہ نہیں ہوگا. دنیاوی سزا گناہ کا کفارہ صرف اور صرف اس شخص کے لیے ہے جو اس گناہ سے تائب بھی ہو جائے. لیکن اگر سزا ملنے والا شخص توبہ نہیں کرتا, اصلاح کا وعدہ نہیں کرتا اور ڈھٹائی سے اپنے اس گناہ کا اعتراف کیے بغیر جمع اور ڈٹا رہتا ہے, چاہے وہ دنیا میں سزا دیا بھی جائے گا, گناہوں کی بخشش کا وعدہ توبہ کے بغیر ممکن نہیں. ایک شخص جس کو دنیا میں سزا ملتی ہے, قتل کرتا ہے, قاتل نادم ہوتا ہے, پشیمان ہوتا ہے, توبہ کرتا ہے, قصاص لیا جاتا ہے, یہ قصاص اس کے لیے گناہوں کا کفارہ ہے کیونکہ تائب ہو گیا. لیکن اگر سولی پر چڑھا بھی دیا گیا, قصاص لے بھی لیا گیا اور دل کی حالت میں توبہ کی کیفیت نہیں تھی, تو کچھ اور احادیث سے یہ معاملہ ملتا ہے کہ اس کے لیے یہ دنیاوی سزا اس کے گناہ کا کفارہ نہیں بنے گا. گناہ کی بخشش کے لیے اول ضرورت اور حاجت اور پہلا مرحلہ توبہ, استغفار اور اصلاح کا وعدہ ہے. اس کے بعد اس کی دنیاوی تکلیف اور اذیت اور سزا اس کے گناہ کا کفارہ ہے. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو کوئی ان جرائم میں سے کسی کا ارتکاب کرے پھر اللہ نے دنیا میں اس کی پردہ پوشی کی, یعنی دنیا میں بھی اس کو سزا نہیں ملی, تو اللہ کے حوالے ہیں, اگر چاہے تو قیامت کے دن اسے معاف کر دے یا اسے سزا دے. یہ کچھ باتیں تھیں جس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام سے بیعت کا معاملہ کیا. اور راوی فرماتے ہیں, حضرت عبادہ بن ثابت فرماتے ہیں, ہم نے ان سے ان تمام شرطوں پر بیعت کر لی. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وهب لنا من لدنک رحمة انک انت الوہاب. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب علیک. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. آمین ثم آمین.